دکھی دل سے بول رہا ہوں کہ میرا نبی تو بازار میں کبھی ننگے سر نہیں پھرا تھا، تم سب ننگے سر مسجد میں بیٹھے، تم نمازیں ننگے سر پڑھتے۔ ایک درد کی بات بتا رہا ہوں، میں کوئی تنقید نہیں کر رہا ہوں، تم میرے بھائی ہو، میں تمہارا بھائی ہوں، میں ہمدردی سے بول رہا ہوں، دکھ درد سے بول رہا ہوں۔ ویسے درد میں کہہ دیا ہے، کسی کو برا لگا تو معاف کر دینا، کہ میرا نبی تو بازار میں کبھی ننگے سر نہیں پھرا تھا، تم نمازیں ننگے سر پڑھتے۔